پرویز مشرف زندہ باد، پرویز مشرف زندہ باد، پرویز مشرف زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پرویز مشرف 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 زندہ باد، متھے گئے تھن تھوڑا علی جلی پرویز متھے متھے جل جل نہیں گئے۔ یہ فیض گنج میں جو پرویز مشرف کی حمایت میں ریلی نکلی ہے اور ہم سراپا احتجاج ہیں، جو سابقہ صدر جنرل پرویز مشرف پر جو غداری کا مقدمہ درج کیا گیا ہے وہ بالکل جھوٹا مقدمہ ہے، اور جو جج صاحبان نے یہ ان کو سزائے دی ہے، ہم اس سزا کے خلاف جو ہے آج احتجاجی مظاہرہ کریں۔